السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. والمرسلات عرفًا فالعاصفات عصفًا، والناشرات نشرًا فالفارقات فرقًا، فالملقيات ذكرًا عذرًا أو نذرًا، إنما توعدون لواقعًا. فإذا النجوم طمست، وإذا السماء فرجت، وإذا الجبال نصفت، وإذا الرسل أقتت، لأي يوم أجلت، ليوم الفصل، وما أدراك ما يوم الفصل، ويل يومئذ للمكذبين. لا إله إلا الله والله أكبر. خیریت سے رمضان گزرنے پر آپ کو، پوری امہ کو، اور عید پر بھی آپ کو بہت بہت مبارک ہو. اللہ کی ذات ہمارے ٹوٹے پھوٹے اعمال اپنے دربار میں قبول فرما. آتے دیر نہیں لگ آتا ہے تو پھر جاتے ہوئے دیر نہیں لگتی. ایک روب ہوتا ہے، اللہ کا امتحان ہوتا ہے. اللہ اپنے بندوں کو آزما لیتے ہیں. بس ایک آدھ دن کی بات ہوتی ہے، پھر چل سو چل ہوتا ہے، پھر وہ رمضان کی یادیں آ جاتی ہیں. بس اس ایک آدھ دن کے اندر بندہ صبر سے، ہمت سے کام لے، اللہ پورے مہینے کو آسان کر دیتے. یہی تو بندہ مومن کے صفت ہے، الذین یؤمنون بالغیب. ہم غیب پر، انشاءاللہ ان آیات پر بھی کبھی کسی وقت ضرور بات ہوگی. ہم غیب پر صرف چند ایک مثالیں دے کے کافی سمجھ لیتے ہیں. جنت پر ایمان، جہنت پر ایمان، واقعی ٹھیک ہے، اس میں تو کوئی بات نہیں ہے. لیکن یہ بھی تو غیب ہے نا. رمضان کا روزہ رکھنا ہے، ہمت پلے ہے کہ بھی کہ نہیں، بھوک پیاس برداشت ہوگی کہ بھی نہیں. وہ پندرہ گھنٹے کا، بلکہ بعض جگہوں پر تو 21-22 گھنٹے کے روزے ہیں. یہ بھی تو الذین یؤمنون بالغیب. بندہ رکھتا ہے تو آسان ہو جاتا ہے، ہوتا چلا جاتا ہے. بندہ سمجھتا ہے 20 رکعت تراویح کیسے پڑھوں گا، وہ بعد میں 20 رکعت تراویح یاد آنے لگ جاتی ہے. یہ بھی تو الذین یؤمنون بالغیب. انشاءاللہ کسی وقت اس پہ بھی اللہ تعالیٰ نے چاہا تو بات ہوگی. آج سورہ مرسلات پہ بات کرتا ہوں، جو 29 سپارے کی آخری سورت ہے. ہمارا رمضان مبارک سے پہلے جو ہمارا موضوع چل رہا تھا، اسلام کے اصول ہدایت پہ، وہ بھی برقرار ہے. ہمت ہوئی تو آئندہ جمعے سے میں اس پہ دوبارہ بات انشاءاللہ شروع کر دوں گا، ورنہ کسی مناسب موقع پر اس کو ہم لے کے چلیں گے. آج سورہ مرسلات پہ بات کرتا ہوں. چھوٹی سی سورت ہے، ایک چند آیات کا مجموعہ ہے، 27-28 آیات ہوں گی. کوشش ہوگی مختصر سے وقت میں اس کا ترجمہ تشریح عرض کر دوں. اللہ کی ذات مجھے، آپ کو، ہم سب کو دین کا فہم نصیب فرمائے، دین کا علم نصیب فرمائے، دین پہ عمل نصیب فرمائے، اور اس دین کو آگے دو ٹوک بے لاکھ بے لچک پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے. والمرسلات عرفا، قسم ہے ان ہواؤں کی جو پے در پہ بیچی جاتی ہیں. فالعاصفات عصفا، پھر طوفانی رفتار سے چلتی ہیں. والناشرات نشرا، پھر بادلوں کو اٹھا کے پھیلاتی ہیں. فالفارقات فرقا، پھر ان کو پھاڑ کے جدا کرتی ہیں بادلوں کو. فالملقیات ذکرا، پھر دلوں میں اللہ کی یاد ڈال دیتی ہیں. عذرن او نذرا، عذر کے طور پہ یا ڈراوے کے طور پہ، شکرانے کے طور پہ یا ڈراوے کے طور پہ. یہ قسم اللہ کھا رہا ہے، یہ استدلال ہے. اصل میں اللہ جس چیز پہ قسم کھاتے ہیں اس کو دلیل بنا کے پیش کرتے ہیں. یہ قسم استدلال کا ہم معنی ہے.
اللہ ہواؤں کی قسم کھا رہے ہیں، جو ہواؤں کا ایک نظام ہے اس کی قسم کھا رہے ہیں، قسمیں ان ہواؤں کی جو پے تروے بھیجی جاتی ہیں، طوفانی رفتار سے چلتی ہیں، بادلوں کو اٹھا کے پھیلاتی ہیں، ان کو پھاڑ کے جدا کرتی ہیں، دلوں میں اللہ کی یاد ڈال دیتی ہیں، عذر کے طور پہ یا نذر کے طور پہ، شکرانے کے طور پہ یا ڈراوے کے طور پہ یا توبے کے طور پہ، انما توعدون لواقع، جو وعدہ تم سے کیا جا رہا ہے یا جس چیز کی دھمکی تمہیں دی جا رہی ہے قیامت کی سزا اور جزا کے دن کی، کہ آنے والے دن حساب ہوگا، وہ واقع ہو کے رہے گا۔ حکومت چھوٹی سی دھمکی دے دیتی ہے ہم نے ٹیکس لگانا ہے، بندہ ڈر جاتا ہے، اللہ دھمکی دے رہے ہیں حساب کتاب کا دن آنا، بندہ کیسے حساب کتاب دے سکتا ہے؟ بندہ اور تو اور چھوٹے افطاری کا حساب نہیں دے سکتا، جس میں بندے نے بڑی احتیاط کی ہوتی، حلال کا مال استعمال اور روزہ رکھا ہوتا ہے، تقوی کی کیفیت طاری ہوتی ہے، تو اس کا حساب نہیں دے سکتا، تو بندہ پوری زندگی کا حساب کیسے دے سکتا؟ لا الہ الا اللہ۔ اللہ ان ہواؤں کے نظام پہ قسم کھا رہے ہیں، یہ پورا نظام مفت میں قائم نہیں کیا گیا، اس کے پیچھے حکیم کی حکمت کار فرما ہے، یہ نہیں کہ کھیل کے کود کے طور پر اس کو پیدا کر دیا گیا۔ پھر ہواؤں کے نظام کو دیکھ لیں، بعض ہوائیں ایسی ہوتی ہیں چلتی ہیں تو بندر ڈر کے ہیبت زدہ ہو جاتا ہے، بندر نفل پڑھنا شروع کر دیتا ہے، یا اللہ مصیبت سے بچانا ہو۔ بعض ہوائیں ایسی ہوتی ہیں باد نسیم چلتی ہے بندہ خوش ہوتا ہے، باد صبا چلتی ہے بندہ خوش ہوتا ہے، چاہتا ہے اس پہ بندہ سحری کرتا چلا جائے، اور بعض دفعہ ہوا چلتی ہی نہیں، بندے کو دھڑکا لگ جاتا، قحط سالی آئی آئی، ہوا نہیں چلے گی، بادل نہیں آئیں گے، برسیں گے نہیں، کھانے پینے کو ملے گا کہاں سے، شہروں میں تو اتنی بات نہیں ہوتی، جن لوگوں کی خوراک ہی بارش پر منحصر ہے ان کو تو دھڑکا لگا رہتا ہر وقت، پتہ نہیں بارش ہوتی کہ نہیں ہوتی کہ نہیں، یہ دھڑکا اللہ کو یاد کرواتا ہے، یہ ہے عذرن او نذرا، جو سمجھانے کی بات تھی۔ یہ جو ہوائیں اللہ کی یاد دلوں میں ڈالتی ہیں، یہ دونوں طریقوں سے ڈالتی ہیں، ہوائیں نہیں چلتی بندہ ڈر جاتا ہے، ہوائیں چلتی ہیں بندہ خوش ہو جاتا ہے، کوئی زیادہ رفتار سے چلتی بندہ پھر بھی ڈر جاتا ہے۔ عذرن او نذرا، عذرن عذر معذرتیں بندہ پیش کرتا ہے، گناہوں سے توبہ کر لیتا ہے، نذرن ڈر جاتا ہے، یہی ہوا نہیں چلتی بندے کو دھڑکا لگ جاتا ہے، ہوائیں چلتی ہیں بندہ شکر ادا کرتا ہے، طوفانی رفتار سے چلتی ہیں بندہ ڈر جاتا ہے۔ تو یہ ہواؤں کا نظام اللہ بتا رہے ہیں کہ یہ ڈر بھی پیدا کر دیتی ہیں، شکر بھی پیدا کر دیتی ہیں، ساری چیزیں کیوں؟ انہی ہواؤں کی وجہ سے تو اللہ بادلوں کو چلاتے ہیں، بارش برساتے ہیں، طوفان آتے ہیں، بستیوں کی بستیاں تلپٹ ہو جاتی ہیں، ان کے پیچھے ہواؤں کا نظام کار فرما ہے۔ ہواؤں کا نظام نہ ہو تو بادل کہاں سے آئیں، گرجے برسے کہاں سے، سیلاب کیسے آئیں؟ اللہ اکبر، آج آپ کے ملک کی حالت سامنے ہے، یہ آج کی حالت نہیں، یہ تو سالہا سال سے یہ حالت ہے۔ ایک کیفیت یہ ہوتی پانی ہی نہیں ملتا، دوسری کیفیت یہ ہوتی پانی زیادہ ہو جاتا، یہ خدا کا عذاب ہے، بستیوں کی بستیاں تلپٹ ہو رہی ہیں۔ دراصل اللہ بہت بڑے عذاب سے پہلے اپنے بندوں کو وارن کرتے ہیں، تنبیہ کرتے ہیں کہ بندہ باز آ جا، باز آ جا، اب بھی موقع ہے باز آ جا، اور یہ سارا نظام بتاتا ہے کہ بندے کی مرضی نہیں چلتی، یہ سارا نظام بتلا رہا ہے کہ بندے کی مرضی ککھ بھی نہیں چلتی۔ اتنا بہترین سائنسی سائنٹیفک نظام لے آئے، اس کو تلپٹ ہوتے ہوئے دیر نہیں لگتی، اور یہ خدا کا قانون شروع سے چلا آ رہا ہے۔ قومیں تباہ ہوتی ہیں، عروج کے آسمان پہ پہنچ کے تباہ ہوتی ہیں، یہ نہیں کہ ٹیکنالوجی ختم ہو گئی، کھانا پینا ختم ہو گیا، پھر قوموں کی قومیں تباہ ہو برباد ہو کے رہ گئیں، عروج کے آسمان پہ پہنچ کے جب انہیں اپنی تباہی کا خیال بھی وہم بھی نہیں گزرتا، ایسے میں اللہ قوموں کو تباہ و برباد کر کے رکھ دیتے ہیں۔ یہ اللہ اپنا نظام بتلا رہے ہیں، ارے یہ میرا نظام آبادیاں بربادیاں، یہ میرا نظام بتلا رہا ہے، یہ نظام
کوئی چلا رہا ہے کسی مقصد کے لیے چلا رہا ہے. یہ پانچ آیات یہی ہیں, یہ پانچ صفات ہوا کی بیان کی گئی ہیں. ورم مرس انما توعدون لواقع فاذا النجوم طمست لا الہ الا اللہ. بھائی پھر یہ قیامت آتی کیوں نہیں, جزا سزا کا دن قائم ہوتا کیوں نہیں؟ اور اس سے پہلے ایک بات یہ بھی کرتا چلوں, دنیا کا جو جزا سزا کا نظام ہے وہ مکمل نہیں ہے. یہ من جانب اللہ ہے, یہ ذہن میں رکھ لیں. بہت سے سوالات کا بالکل آپ کے دل سے نکل جائیں گے. دنیا کا نظام سزا جزا مکمل ہو ہی نہیں سکتا. جٹ دیہاتی ان پڑھ انگوٹھا لگانا نہیں آتا, ایک بڑے پڑھے لکھے کو قتل کر دیتا تو بدلے میں وہ ایک ہی قتل ہوگا نا, تو پوری جزا تو نہیں ہوگی, پوری جزا تو نہیں ہوگی. ایک بندہ تیس تیس چالیس چالیس قتل کر دیتا ہے, وہ ایک ہی قتل ہوتا ہے, پوری جزا تو نہیں ہوئی. ایک بندہ قتل کر دیتا ہے پیچھے بچوں کی, یتیم بچوں کی لائن لگ جاتی ہے, وہ دنیا میں رول جاتے ہیں. جو قتل کرتا ہے وہ ایک دفعہ پھانسی چڑھتا ہے, دس بائی پہلے ہی ہوتے ہیں, سنبھال لیتے ہیں, بیوہ کی شادی بھی ہوتی ہے, پوری جزا تو نہیں ہے. دنیا کے نظام میں سزا اور جزا کو کبھی بھی مکمل نہ سمجھیں. پھر بہت سے اعتراضات دل میں پیدا ہی نہیں ہوں گے, میرے ساتھ ایسا کیوں ہوا, نعوذ باللہ نعوذ باللہ. لوگ تو یہاں تک کہنے پیدا تھے ہیں اللہ نے ہمارے ساتھ انصاف نہیں کیا. اِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ. یہ آخرت کا دن رکھا اس لیے گیا ہے, مکمل سزا اور جزا کا دن, مکمل سزا اور جزا کا دن. بندہ ایک برا کام کر کے چلا جاتا, وہ تو چلا گیا, اس کے برے کام کے اثرات نسل ہائے نسل تک پڑھتے چلے جاتے ہیں, اللہ نے اس کا بھی حساب لیا. ایک بندہ اچھا کام کر کے چلا گیا, گمنامی کے اندھیروں میں چلا گیا, اللہ کی بارگاہ میں اس کی بڑی قدر و منزلت ہے, لوگ اسے گالیاں دیتے ہیں, اسے بھی جزا چاہیے. ایک دن آئے گا اللہ اسے انعام سے نوازیں گے, وہ وقت وہی ہو سکتا ہے جب کائنات کی بساط لپیٹ دی جائے اور کائنات میں ہونے والے نہ صرف اعمال ختم ہوں بلکہ ان اعمال کے اثرات بھی اپنے اختتام کو پہنچیں, تب وہ دن پروا ہو جس میں سزا اور جزا دی جائے. اسی کا نام تو قیامت ہے. لا الہ الا اللہ. فإذا النجوم طمست, جب ستارے ماند پڑ جائیں گے, تاریخ ہو جائیں گے, روشنی ختم ہو جائے گی. یہاں تو طمست کا لفظ ہے اور سورہ تکویر میں انقدرت کا لفظ ہے, انقدار. اس کے اندر بکھرنے کا معنی بھی ہے, تارے تاریخ ہو کے بکھر جائیں گے. فإذا النجوم طمست, جب ستارے تاریخ ہو جائیں گے, ماند پڑ جائیں گے. وإذا السماء فرجت, جب آسمان پھاڑ ڈالا جائے. اوپر کا نظام ایک بندش ہے نا, اوپر کے نظام میں بھی ایک بندش ہے, زمینی نظام میں بھی اللہ کی ایک بندش ہے. اسی بندش کا تقاضا ہے کہ کشش ثقل ہونے کے باوجود ہم اوندے منہ نہیں گرتے, ورنہ کسی چیز کو آپ دو ٹانگوں پہ کھڑا تو کر کے دیکھ لیں, جن بندر کو کھڑا کر کے دیکھ لیں, مداری کھڑا کر سکتے ہیں, ہم تو نہیں کر سکتے, اس پہ بیچارے پیسے لیتے ہیں. ہمیں حیرت ہوتی ہے, اگر ہم کھڑے ہوتے ہیں تو پھر بندر کو بھی کھڑے ہو جانا چاہیے. یہ دو, یہ جو پانچ چھ فٹ کا قد ہے, یہ اس طرح نہیں چلتا, بڑے وقار کے ساتھ دو ٹانگوں پہ چلتا ہے. اللہ نے اس بندے کو کتنی عزت سے نوازا ہوا, یہ جھکنے کے لیے صرف اللہ نے اپنا در رکھا, بس یہ جھکے گا ضرور صرف اللہ کے سامنے. کشش ثقل ہونے کے باوجود یہ گرتا نہیں ہے, خدا کا نظام ہے نا. لیکن اللہ کہتے ہیں یہ نظام ہمیشہ نہیں رہے گا, اوپر کے نظام کو پھاڑ دیا جائے گا, یہ نظام بھی ختم ہو جائے گا, وہ ایک دوسرے مقامات پر. ابھی یہاں اوپر کے نظام کی بات ہو رہی, اوپر کے نظام کو اللہ پھاڑ دیں گے. کیا مطلب؟ اوپر کا جو نظام ہے, نظام بالا, اللہ اس کی بندش کو توڑ دیں گے. اس بندش کی وجہ سے ہر چیز اوپر کی اپنی حد میں ہے, سورج اپنی حد میں ہے, چاند اپنی حد میں ہے, ستارے اور سیارے اپنے مدار میں اپنی حد میں ہے,
اپنی حد سے باہر نہیں نکل سکتے. لشمس ينبغي لها ان تدرک القمر, سورج کے اندر یہ طاقت نہیں جا کے وہ چاند کو دبوچ لے, ممکن نہیں. لیکن ایک وقت آئے گا اوپر کے نظام کو اللہ تلپٹ کر دیں گے. وہ جو بندش ہے جس کی وجہ سے ہر چیز اپنے حد کے اندر محدود ہے, اللہ اس بندش کو توڑ ڈالیں گے, ستارے سیارے اپنے مدار سے باہر نکل آئیں گے, پھر وہ بندشیں ٹوٹیں گی, سارا نظام ٹوٹے گا. اللہ اوپر کی ہر چیز کو تعریف کر کے رکھے, لا الہ الا اللہ, یہ ہے وَإِذَا السَّمَاءُ فُرِجَتْ. یہاں تک تو آپ سائنٹیفک تحقیق سنا سکتے ہیں, بتا بھی سکتے ہیں, لیکن خدا کے لیے قرآن اور سائنس کا موازنہ نہ کیجیے گا, یہ موازنہ کرنا غلط ہے. سائنس مخلوق کی سوچ ہے, قرآن اللہ کا علم ہے, دونوں کا موازنہ نہیں ہو سکتا. ہاں بہت سی آیات, آج سائنس اتنی ترقی کر چکی ہے کہ آپ اس کی روشنی میں مزید سمجھ سکتے ہیں اور ایمان اور آگے نکل جاتا ہے. یہ تو صحابہ کا کمال تھا, ایمان رکھتے تھے. صحابہ کے سامنے یہ سائنٹیفک تحقیق نہیں تھی آسمان پھٹ جائے گا, ایمان تھا, اور نہ ان کے ایمان کے لیے اس چیز کی ضرورت تھی اور نہ ہمیں ضرورت ہے. یہ تو ایک زائد چیز ہے. پانی پہ آگ لگ جائے گی, سمندر آگ لگ جائے گی, سمندر میں آگ لگے گی, کون سی کھوپڑی مانتی ہے؟ یہ صحابہ کا کمال تھا, مانتے تھے. ہمارے نبی پہ وحی اتری ہے اور سچی سچی اتری ہے, نبی جھوٹ نہیں بول سکتا. بھائی اس سے بڑی بات دیکھیں نا, جبرائیل امین ابھی آئے ابھی گئے. رات کے مختصر سے حصے میں مسجد اقصا گئے, آسمانوں کا سفر کیا, اللہ سے ہم کلام ہوئے, واپس آئے, پھر انبیاء کو جماعت کروائی, پھر مدینہ مکہ تشریف لائے. سائنس تو نہیں مان رہی نا, کیا فرق پڑتا ہے؟ سائنس نابالغ ہے. ہمارا ایمان سائنس پر منحصر نہیں ہے. اپنے بچوں کا ایمان ایسا نہ بنائیں کہ سائنس تھوڑی سی کونے پہ چلی جائے تو آپ کا ایمان ڈاواڈول ہونے لگ جائے. اپنا ایمان اور اپنے بچوں کا ایمان ایسا بنائیں سائنس اوپر سے نیچے ہو جائے, ان کا ایمان کے اندر تزلزل پیدا نہ ہو. اللہ کا علم ہے. وَإِذَا السَّمَاءُ فُرِجَتْ, جب آسمان پھٹ جائے گا. وَإِذَا الْجِبَالُ نُصِفَتْ, جب پہاڑ دھنک ڈالے جائیں گے. اللہ پہاڑوں کو اٹھا کے ریزہ ریزہ کر کے ہوا میں خاک کی طرح اڑا دیں گے. آج ایمان لانا کیا مشکل ہے, صحابہ کا کمال تھا, ایمان لاتے تھے. گریوٹی ختم کر دیں, پہاڑ بے وزن ہے, کیا حیثیت. آج بھی آپ کشش ثقل سے باہر نکل جاتے ہیں, خلا میں تیرنے لگتے ہیں, آپ مشاہدہ کرتے ہیں. یہ صحابہ کا ایمان تھا, مشاہدہ نہیں تھا لیکن مانتے تھے. یہ ہے الذین یؤمنون بالغیب, لا الہ الا اللہ. ایک دفعہ ایک حقیقت رچ بس جائے پھر اس کے بعد ہر چیز کے لیے کھوج کرید ضروری نہیں ہوتی کہ ہر چیز میں آپ کھوجی بن جائیں. پتہ چل گیا کہ یہ منبع, یہ سرچشمہ, یہ ماخذ سچائی کا ہے, اور وہ منبع بھی پھر اللہ اور اس کے رسول کا ہے, تو پھر پیچھے بچ کیا جاتا ہے. وَإِذَا السَّمَاءُ فُرِجَتْ وَإِذَا الْجِبَالُ نُصِفَتْ وَإِذَا الرُّسُلُ أُقِّتَتْ, جب رسولوں کو حاضر کرنے کا وقت آ جائے گا, ہر قوم پہ اس کے رسول کو بلایا جائے گا قیامت کے دن, جو قوم کے خلاف اللہ کی سب سے پہلی اور سب سے بڑی حجت اور دلیل ہوگی. رسول آ کے کہے گا, یا اللہ تیرا دیے ہوا پیغام میں نے اس قوم کو پہنچا دیا تھا, قوم جان کے نہیں مانی. یہ ہے وہ ادھر رسول اقتت. کہاں سے بات شروع ہوئی تھی؟ وہ ادھر سب وہ ادھر کہاں, وَإِذَا النُّجُومُ طُمِسَتْ, جب ستارے مان پڑ جائیں گے. بات یہاں تک پہنچی, جب رسولوں کو حاضر کرنے کا وقت آ جائے گا تو بھائی آتا کیوں نہیں؟ سوال, لِأَيِّ يَوْمٍ أُجِّلَتْ,
کس دن کے لیے اس پورے کام کو اٹھا رکھا گیا ہے، یہ تاخیر کس تک وقت کے لیے، یہ سوال مزید شوق پیدا کرنے کے لیے، یقین پیدا کرنے کے لیے، لِأَيِّ يَوْمٍ أُجِّلَتْ لِيَوْمِ الْفَصْلِ، یہ سارا کام کب ہوگا؟ جب فیصلے کے دن میں آنا ہوگا تب ہوگا، اس سے پہلے نہیں ہوگا. لِيَوْمِ الْفَصْلِ، فیصلے کے دن کے لیے یہ سارا کام اٹھا رکھا گیا ہے، ستارے مان پڑ جائیں گے، آسمانی نظام کو پھاڑ دیا جائے گا، رسولوں کو حاضر کیا جائے گا. لا الہ الا اللہ وما ادراک ما یوم الفصل، ارے فیصلے کا دن تمہیں کیا پتہ، تمہیں کیا خبر فیصلے کا دن کیا ہے. ویل یومئذ للمکذبین، یہ وہ دن ہے جب فیصلے کے دن کو جھٹلانے والوں کے لیے بہت بڑی ہلاکت ہے. لا الہ الا اللہ. اب جو اگلی آیات ہیں، اللہ انسانی تاریخ سے استدلال کر رہے ہیں، زمین کے نظام سے استدلال کر رہے ہیں کہ یہ دن آیا الم نہلک الاولین، کیا اگلوں کو ہم نے تباہ و برباد نہیں کیا. قومیں جب آخرت کا انکار کر دیتی ہیں لازماً اخلاقی تباہی کا شکار ہو جاتی ہیں. پھر ایک دن آتا ہے اللہ ان قوموں کو صفحہ ہستی سے مٹا دیتے ہیں. الم نہلک الاولین، یہ وہی اشارہ، کیا ہم نے اگلوں کو ہلاک نہیں کیا. اور یہ قانون صرف گزری ہی قوموں کے لیے تھا. ثم نتبعهم الاخرین، آنے والوں کو بھی ہم اسی طرح چلتا کریں گے. جو قوم بھی قیامت تک رسولوں کا انکار کرتی آئے گی، آخرت کا انکار کرتی چلی آئے گی، پھر وہ اخلاقی تباہی کا شکار ہو جائے گی. جب ایک اخلاقی تباہی کے منتہا تک پہنچے گی، وہ منتہا کیا وہ اللہ جانتے ہیں اور کوئی بھی نہیں جانتا، اللہ پھر اس قوم کو صفحہ ہستی سے مٹا دیتے ہیں. آدم علیہ السلام سے لے کر آج تک سنت الہی یہی چلی آ رہی ہے. اللہ تاریخ سے استدلال کر کے بندوں کو بتا رہے ہیں اگلے ہلاک نہیں ہوئے. آج بھی بڑی بڑی کھدائیاں ہوتی ہیں، پتہ چلتا ہے زیر زمین میلوں نیچے بڑی بڑی بستیاں نکل رہی ہیں. ابھی چند دن پہلے ایک آدمی نے پہلے ترکی میں بہت بڑی بستی نکلی، بس اس کو فزیکل لا کے حوالے کر دیا جاتا ہے. زمین میں یہ تبدیلیاں آئیں اور بستی غرق ہو گئی، بس فزیکل لا کے حوالے کر کے ہم مطمئن ہو جاتے ہیں. خدا کے بندو، یہاں اس دنیا کے اندر صرف طبعی قانون نہیں چلتا، ایک مورل لا بھی چل رہا ہے، قانون اخلاق. وہ قانون اخلاق کے تابع ہے قانون طبعی. یہ طبعی قانون بھی اللہ نے بنایا ہوا ہے فزیکل لا. جہاں سوئی تو ڈوب جاتی ہے، کشتی نہیں ڈوبتی، یہ اللہ نے قانون بنایا ہوا. لا الہ الا اللہ. دو پاؤں والے چار، دو ہاتھ دو پاؤں والی بہت سی مخلوقات زمین پہ اس طرح چلتی ہے اور انسان کھڑے ہو کے چلتا ہے، یہ اللہ کا بنایا ہوا قانون ہے. کمزور سے کمزور نحیف انسان بھی دو قدموں کے اوپر چلتا ہے، اسے خطرہ یہ نہیں ہوتا کہ میں اس طرح گر جاؤں گا اور زمین پہ ایسے چلوں گا. یہ قانون بھی تو اسی کا بنایا ہوا ہے. لا الہ الا اللہ. الم نہلک الاولین ثم نتبعهم الاخرین كذلك نفعل بالمجرمین، ہم مجرموں کے ساتھ ایسا ہی سلوک کیا کرتے ہیں. ویل یومئذ للمکذبین، آنے والے دن کو جھٹلانے والوں کے لیے بہت بڑی ہلاکت ہے. الم نخلقکم من ماء مہین، ارے ہم نے تمہیں ایک بے قدر پانی سے پیدا نہیں کیا. اللہ نے کئی مقامات پر قرآن کریم میں بندے کو اس کی اوقات یاد دلائی ہے. جب بندہ احسان فراموش ہوتا ہے تو انسان کا قانون بھی یہ ہے کہ پھر محسن احسان فراموش کو اس کی اوقات یاد دلاتا ہے. ارے تیری حیثیت کیا تھی، آج تم میرے سامنے بول رہا ہے. اللہ بندے کو اس کی اوقات یاد دلاتے ہیں. الم نخلقکم من ماء مہین، ہم نے تمہیں ایک بے قدر پانی سے پیدا نہیں کیا.
وہ بے قدر پانی کا چھینٹا اگر کپڑوں پہ پڑ جائے تو اتنی گھن آتی جب تک کپڑے صاف نہ ہوں بندے کو آرام نہیں آتا، بندہ الجھن محسوس کرتا ہے اور اسی قطرے سے الجھن محسوس کرتا ہے جس قدرے سے اس کی پیدائش ہوئی ہے. الم نخلقکم من ماء مہین فجعلناہ فی قرار مکین، پھر ایک محفوظ ٹھکانے پہ ہم نے تمہیں نہیں رکھا، رحم مادر میں. اس کو کہا گیا محفوظ ٹھکانہ، کیوں؟ جب ایک دفعہ حمل قرار پکڑ لیتا ہے، اللہ نطفے کو جان ڈالنے کے لیے محفوظ ٹھکانے پہ اسے پہنچا دیتے ہیں تو اسقاط آسان نہیں ہوتا. شدید ترین حادثے کی وجہ سے اسقاط ہوتا ہے، بہت بڑی بیماری کی وجہ سے اسقاط ہوتا ہے. آج اس جدید ترین سائنسی دور میں بھی مصنوعی اسقاط کتنا مشکل ترین کام ہے، جان کا خطرہ ہوتا ہے. اس کو کہا کہ محفوظ مقام، محفوظ ٹھکانے پہ تمہیں پہنچایا نہیں، اور کب تک؟ الی قدر معلوم، ایک معلوم مدت تک. وہ کتنی وہ اللہ کو پتا ہے، ہم اندازے لگا سکتے ہیں، لیکن ایک مخصوص وقت میں جس میں منٹ کا سیکنڈ کا حساب وہ کب باہر آئے گا، یہ صرف اللہ کے علم میں. بندہ اندازہ لگاتا بس، الی قدر معلوم. اندازے کا علم تو بندے کو ہے، یقینی علم صرف ایک اللہ کو. فقدرنا، ہم ہی قادر تھے ان چیزوں پہ، اس قدرت پہ ہم ہی قادر تھے. فقدرنا فنعم القادرون، کیا خوب قدرت ہے ہماری. اللہ اکبر. ویل یومئذ للمکذبین، اس قدرت کو دیکھنے کے باوجود بھی اگر جو مرنے کے بعد جی اٹھنے کو جٹلاتا ہے تو اس کے لیے ہلاکت ہے. ایک دفعہ پیدائش کے بعد دوسری پیدائش تو انسان کی ناقص عقل کے مطابق بھی آسان ہے، حالانکہ اللہ کے لیے دونوں برابر ہیں. الم نجعل الارض کفاتا احیاء وامواتا، کیا ہم نے تمہاری اس زمین کو زندوں اور مردوں کو سمیٹنے والی نہیں بنایا، کافی وافی نہیں بنایا؟ اللہ اکبر، اللہ کہہ رہے ہیں زمین مردوں کو کے لیے بھی کافی. زمین کی پیٹ میں مردے ہوتے ہیں، زمین کی پیٹ پہ زندے چل رہے ہوتے ہیں. زمین کبھی کم نہیں ہوئی کہ انسان خلا کے اندر آبادیاں تلاش کرتا پھر ہے کہ نہیں جی زمین ختم ہو جائے گی، بس بندے گر جائیں گے. اللہ نے کتنا عرصہ پہلے چیلنج دے رکھا ہوا، جتنی مرضی فیملی پلاننگ کر لیں اللہ کو اس سے کوئی سروکار نہیں. ہاں یہ ضرور ہے اللہ پھر ایسے پلانرز کو پر ان کی پلاننگ ان کے منہ پہ دے مارتا ہے. قرآن پہ یقین نہیں آتا، آج تک جن جن ممالک نے فیملی پلاننگ کی ہے ان کا حشر نشر اپنے سامنے رکھ لیں، ان کا حشر نامہ نہ پڑھ لیں اگر وہی نامہ نہیں پڑھنا. تو وہی ممالک ہیں آج غیروں کو اپنا بنانے کے لیے تیار ہیں. آ جاؤ، ویزا بھی لے لو، پاسپورٹ بھی لے لو، ایون ہماری شہریت بھی قبول کر لو، آ جاؤ ہمارے بندے بن جاؤ. یہ وہی ممالک ہیں جو کل تک اس ایک منہ سے ڈرتے تھے بچے زیادہ ہو جائیں گے کھائیں گے کہاں سے، آج وہ وظیفے دیتے پھرتے ہیں بچے زیادہ پیدا کرو، اور ان کی مائیں ان کی بچیاں بچے پیدا کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں. یہ قریب کے جاپان کو دیکھ لیں، اللہ نے اس کا حشر نامہ پڑھنے، اللہ نے اس کو تلپٹ کر کے رکھ دیا ہوا. کیا فیملی پلاننگ کی ان لوگوں نے، درمیان کی نسل ہی غائب ہے یا بوڑھی نسل موجود ہے، بچوں کو سنبھالنے والی ساتھ والی نسل نظر ہی نہیں آ رہی ہوتی. خدائی ایک نظام ہے، ہر نسل کے ساتھ دوسری نسل جڑی ہوئی ہے. بچپن ہے، لڑکپن ہے، جوانی ہے، بڑھاپا ہے، ہر نسل دوسری نسل کو سہارا دیتی ہے. خدائی منصوبوں پہ ہاتھ ڈالیں گے، اللہ درمیان سے سہاروں کو اڑا دیتے ہیں. اللہ درمیان سے سہاروں کو اڑا دیتے ہیں، درمیانی نسلوں کو اللہ غائب کر دیتے ہیں. وہی ترقی یافتہ ممالک ہے، سو کارڈ ترقی یافتہ، پتہ نہیں ترقی یافتہ کا آپ نے کیا مفہوم لیا ہوا. ترقی یافتہ، ان کا حشر نشر دیکھنے، ان کا حشر نامہ پڑھنے اگر وہی نامہ نہیں پڑھنا.
اللہ تو چیلنج دے رہے ہیں، الم نجعل الارض کفاتا احیاء وامواتا، ہم نے زمین کو تو مردوں کے لیے کافی بنا دی ہے، زندوں کے لیے بھی کافی بنا دیا، نظر نہیں آتا. وجعلنا فیہا رواسی شامخات، ہم نے اس پہ مضبوط بلند و بالا پہاڑ گاڑ دیے ہیں. واسقیناکم ماء فراتا، اور ہم تمہیں میٹھا پانی پلاتے ہیں. سارے بخارات سمندر سے اٹھتے ہیں، سمندر کا پانی تو کھارا ہے، اللہ کھارے پانی کو، اللہ تعالیٰ نے جو اپنے نیچرل فلٹر لگایا ہوا ہے، پیور ایچ ٹو او اٹھتا ہے، اللہ اس کے کھارے پن کو نیچے رکھ دیتے ہیں، وہ کھارا پن بھی اوپر آ جائے اور وہ زمین پہ برسے، ساری زمینیں بنجر ہو جائیں، انسان بھوک کے مارے مر جائے، ایک دوسرے کو کھانے لگ جائے. اللہ کہتے ہیں میٹھا پانی بھی میں ہی پلاتا ہوں تمہیں. واسقیناکم ماء فراتا، زمین کے پیٹ میں بھی میٹھے چشمے، زمین کی پیٹھ پر بھی میٹھے نہریں، یہ اللہ ہی کا تو کام ہے. وَيْلٌ يَوْمَئِذٍ لِّلْمُكَذِّبِينَ، میری قدرت کو دیکھتے ہوئے بھی تم آنے والے دن کو جھٹلاتے ہو تو پھر تو یہ ہلاکت ہے تمہارے لیے. انطلقوا الى ما كنتم به تكذبون، اب یہ وہ آیات شروع ہو رہی ہیں کہ جھٹلانے والے اپنے انجام کو پہنچ رہے ہیں. انطلقوا الى ما كنتم به تكذبون، قیامت کا دن ہوگا، اس دن کو جھٹلانے والے جو لوگ ہوں گے انہیں کہا جائے گا چلو اسی کی طرف جس طرف تم جھٹلا رہے تھے، جہنم کو چلو. انطلقوا الى ما كنتم به تكذبون، انطلقوا الى ظل ذي ثلاث شعب، چلو ایک ایسے سائے کی طرف جو تین شاخوں والا ہے. جب دھواں بہت ہوتا ہے تو اوپر اٹھ کے اس کی کئی شاخیں ہو جاتی ہیں، اللہ کہتے ہیں اس دھویں کے سائے کی طرف چلو جو تین شاخوں والا ہے. لا الہ الا اللہ، لا ظلیل ولا یغنی من اللہب، اس دھویں کے سائے میں تمہیں کوئی ٹھنڈک نصیب نہیں ہوگی، تمہیں سایہ نہیں ملے گا، اور آگ کی تلپٹ سے تمہیں آرام نہیں ملے گا. ولا یغنی من اللہب انہا ترمی بشرر، یہ جو جہنم ہوگی یہ اتنی بڑی بڑی چنگاریاں پھینکے گی. جب آگ بہت زیادہ ہوتی تو چنگاریاں پھینکتی ہے نا، انگارے باہر پھینکتی ہے، اتنی بڑی چنگاریاں باہر پھینکیں گی، اتنے اتنے بڑے انگارے باہر پھینکے گی. ان انگاروں کا حجم کیا ہوگا، قرآن سے سنیے، کل قصر جیسے بہت بڑے محل ہوتے ہیں، آج کے محل نہیں جو 10-20 کنال پر بھی بن جاتا ہے، 1400 سال پہلے محل کتنے بڑے ایریے میں ہوگا، اس کو ذہن میں رکھیے. کل قصر، وہ انگارے گویا محل کی طرح ہوں گے، تاج محل، سرے محل، پتہ نہیں کون کون سے محل، محل کی طرح ہوں گے. جب یہ محلات کی طرح چنگاری ایسے باہر آئیں گے تو ٹکڑے ٹکڑے ہوں گے. اللہ نے اس کا منظر بھی کھینچا ہے، کأنہ جمالۃ صفر، جب ٹکڑے ہو کے یہ پھیلیں گے تو ایسا لگے گا جیسے بکھرتے ہوئے زرد اونٹ ہیں. جمالۃ صفر، ویل یومئذ للمکذبین، اس دن کو جو جھٹلا رہا ہے اس کے لیے ہلاکت ہے. ھذا یوم لا ینطقون، اللہ اکبر، ھذا یوم لا ینطقون، یہ وہ دن ہوگا جب کوئی بول نہیں سکے گا. ولا یؤذن لہم، اسے اجازت نہیں دی جائے گی منکرین کو کہ فیعتذرون، عذر پیش کریں. بھائی قرآن کی دوسری آیات تو بتاتی ہیں کہ باقاعدہ لوگ بولیں گے، ایک دوسرے پر الزامات لگائیں گے، چھوٹے بڑوں کے پیچھے پڑ جائیں گے، تمہاری وجہ سے ہم گمراہ ہوئے، پھر شیطان بھی سٹیج پہ بیٹھے گا، پھر وہ اپنی تقریر بھی کرے گا، یہ ایک دوسرے کو تو مارنے کے لیے تیار ہوں گے. یہاں تک آتا ہے کہ مشرکین اتنی ڈٹائی کا شکار ہو جائیں گے، اپنے اوپر لگنے والے الزامات تک کا انکار کر دیں گے. ایسے میں کیا ہوگا، ہاتھ بولیں گے، زبان بولے، زبان پہ تو اللہ سٹیمپ لگا دیں گے، ہر چیز بول اٹھے گی، پاؤں بولیں گے، کھال کھال، رواں رواں بولے گا. تو یہاں تو کہا جا رہا ہے کہ ولا ھذا یوم لا ینطقون، یہ وہ دن ہے جب کوئی بول نہیں سکے گا. ولا یؤذن لہم فیعتذرون،
اجازت نہیں دی جائے گی کہ کوئی اپنا عذر معذرت پیش کرے. یہ آخری مرحلہ ہے. پہلے مرحلے میں وہ ساری بکواسات کریں گے, ایک دوسرے پر الزامات لگائیں گے, یہاں تک کہ اپنے اوپر ہونے والے الزامات کا بھی انکار کر دیں گے. لیکن جب جسم کا رواں رواں بولے گا, عزب عزب بولے گا, اور اللہ کی طرف سے تمام دستاویز پیش کر دی جائیں گی اور عدالت کا فیصلہ آ جائے گا, عدالتی فیصلے کے بعد پھر چوں کرنے کی اجازت نہیں ہوگی, کہا چلو اب جہنم کی طرف. یہ وہ اس موقع کی بات ہو رہی ہے. ولا یؤذن لهم فیعتذرون ویل یومئذ للمکذبین. اس دن کو جو جھٹلا رہا ہے اس کے لیے ہلاکت ہے. لا الہ الا اللہ. هذا يوم الفصل. ارے یہ فیصلے کا دن ہے. جمعناکم الاولین. جب پورا محشر جمع ہوگا اللہ اس وقت یہ اس وقت کہیں گے. اس وقت کا جو منظر ہے اس صورت کے اندر ہے. اللہ کہیں گے هذا يوم الفصل, یہ آج کا دن فیصلے کا دن ہے. جمعناکم الاولین, ہم نے تم سب کو جمع کر دیا ہے, تمہارے اغلوں کو بھی جمع کر دیا ہے, تم سب جمع ہو. فَإِن كَانَ لَكُمْ كَيْدٌ فَكِيدُونَ. بڑی عجیب آیت ہے, ترجمہ سنیے گا. اگر میرے خلاف کوئی تدبیر کر سکتے ہو تو کر لو. اللہ کو کتنا جلال آ رہا ہے, اللہ کو کتنا غضب آ رہا ہے, اللہ بندے کو وہاں کتنا بے بس کرے گا. اللہ کہتے ہیں ہم نے تمہیں جمع کر دیا ہے, تمہارے اگلوں کو بھی جمع کر دیا ہے. بندہ مدد کے لیے بڑوں کو ہی دیکھتا ہے نا. تمہارے اگلوں کو بھی جمع کر دیا. فَإِن كَانَ لَكُمْ كَيْدٌ فَكِيدُونَ. کوئی تدبیر کر سکتے ہو میرے خلاف تو کر گزرو. اللہ اکبر. وَيْلٌ يَوْمَئِذٍ لِّلْمُكَذِّبِينَ. ہلاکت ہے جو اس دن کو جھٹلاتا ہے. اب آگے جو اس دن پر ایمان لاتے رہے ان کی بات ہے. قرآن کا اپنا عجیب اسلوب ہے, جہاں سزا کی بات کرتا ہے وہاں انعام کی بات ضرور کرتا ہے, کہ تاکہ اہل ایمان کو تسلی رہے. یہی تو ایمان ہے, اللہ کے عذاب کا خوف, اللہ کی رحمت کی امید. الایمان بین الرجاء والخوف. یہی تو ایمان ہے. کہ ان المتقین فی ظلال وعیون. ارے تقوی والے سایوں میں ہوں گے, چشموں میں ہوں گے, میووں میں ہوں گے. میوہ ہاتھ میں نہیں ہوگا, خود میووں کے اندر ہوں گے. یہ بھی ایک انداز ہے نا, اسلوب دیکھیں, اسلوب ہے, کلام کا اسلوب ہے. آپ کے ہاتھ میں شاپر ہے, دو تین درجن کیلے ہوں گے اور کیا ہوگا, کہ تم میووں کے اندر ہوگے. وہ کون سے میوے؟ کہ میں نہیں چاہتا شوگر ہے, بلڈ پریشر ہے. کہا نہیں, جو چاہو. وَفَوَاكِهَا مِمَّا يَشْتَهُونَ. جو چاہو وہ اسی کے اندر ہوں گے. کون ہوں گے؟ تقوی والے, جو دنیا میں زندگی بسر کرتے ہوئے اللہ کی ناراضی سے, ناپسندیدہ چیزوں سے بچتے رہے, پھونک پھونک کے قدم اٹھاتے رہے, حلال حرام کو دیکھ کے ٹھنڈے دل سے فیصلہ کرتے رہے, مفاد کو جتنی چوٹ پہنچنی ہے پہنچے, اللہ اور اس کا رسول ناراض نہ ہو. یہ ہے تقویٰ. اور پورے رمضان کا مقصد بھی لعلکم تتقون, تقویٰ. اگر یہ کیفیات آ چکی ہیں اللہ کا شکر ادا کریں. اگر یہ کیفیت رمضان کی وجہ سے پیدا ہو چکی ہیں, بلکہ ان کی معمولی رمق بھی بڑھ چکی ہے, تو اللہ کا شکر ادا کریں. لئن شکرتم لازیدنکم. نہیں, وہی کیفیت ہے میری طرح جو رمضان سے پہلے تھی, رمضان کے بعد بھی وہی. تو پھر خدا کے عذاب سے ڈر ہے. خدا کا عذاب پھر بتا کے نہیں آتا, بڑا عذاب بتا کے نہیں آتا, چھوٹے چھوٹے عذاب تو اللہ جھنجھوڑتے رہتے ہیں. ان المتقین فی ظلال وعیون وفواکہ مما یشتہون کلو واشربوا ہنیئا بما کنتم تعملون. ارے کھاؤ پیو مزے سے, تمہارے اعمال ہی اتنے اچھے تھے, تم اس کے مستحق تھے. حالانکہ ہم اپنے اعمال کی بدولت جنت میں نہیں جائیں گے. اعمال سبب نہیں ہیں, ریزن نہیں ہیں, افیکٹو کاز نہیں ہیں, جسٹ کاز بھی نہیں ہیں, یہ تو علامت ہیں, جسٹ علامت. جنت میں جانے کی تو ریزن صرف اللہ کی رحمت ہے. یہاں اللہ کمال مہربانی سے بندے کو کیا کہہ رہے, بندے تیرے اعمال ہی اتنے اچھے تھے تو اس کا مستحق. بندہ جتلاتا نہیں نا کئی جگہ پر. یہ اللہ کا اپنا ایک انداز ہے. کہیں اللہ اپنے انعامات جتلاتے ہیں, پوری خدائی دکھاتے ہیں, کہیں اللہ تم مہربان ہو کے کہتے ہیں تیرے اعمال ہی بڑے اچھے تھے میرے بندے. یہ ہے حوصلہ افزائی. کلو واشربوا ہنیئا بما کنتم تعملون انا کذلک نجزی المحسنین. ہم نیکوکاروں کو یوں ہی بدلہ دیا کرتے ہیں. پہلے کیا تھا, ہم مجرمین کے ساتھ ایسا ہی سلوک کیا کرتے ہیں. کلو وتمتعوا
فَرْجِعُوا قَلِيلًا إِنَّكُمْ مُجْرِمُونَ. یہاں تک اب سورت ختم ہو رہی ہے، آخری ایک دو آیات ہیں. یہ کن کے بارے میں ہیں؟ جو قرآن کو سن کے بھی نہیں مانتے، نہیں مانتے. اللہ اکبر. رات میں کوئی نیند نہیں آ رہی تھی تو پھر میں نے کچھ دیکھا سنا، وہ ابھی تک ذہن سے بات نکلتی نہیں. کہا غیر اللہ کے بارے میں باقاعدہ انہوں نے مختلف ہستیوں کے نام لیے، کہا ان سے بھی آپ اپنی مدد لے سکتے ہیں اللہ کی طرف، ان سے مانگ سکتے ہیں. بلکہ کہا ادب کا تقاضا یہ ہے کہ اللہ کو چھوڑ کر انہی سے مانگا جائے. کیا کہہ رہے بندہ، کہاں جائے، کہاں جائے بندہ؟ ادب کا تقاضا یہ ہے کہ اللہ کو، اللہ کی بجائے انہی سے مانگا جائے. انا للہ و انا الیہ راجعون. اللہ اکبر. اب یہی آخری آیات ایسے ہی لوگوں کے لیے ہے. کلوا وتمتعوا قلیلا انکم مجرمون. ارے دنیا میں رہ کر بھی حق کی آواز پہ لبیک نہ کہنے والوں، کھاؤ پیو چند دن کے مزے ہیں بس، تم مجرم ہو مجرم. انکم مجرمون. ویل یومئذ للمکذبین. ہلاکت ہے جو اس دن کو جھٹلاتا ہے. وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ ارْكَعُوا لَا يَرْكَعُونَ. ان لوگوں کی حالت یہ ہے جب انہیں کہا جاتا ہے خدائی احکامات کے سامنے جھک جاؤ، نبی کے سینے اتھر پہ جو وحی اترتی ہے اس کے سامنے جھک جاؤ، لا يرکعون، یہ جھکنے کے لیے تیار ہی نہیں ہے. وَيْلٌ يَوْمَئِذٍ لِّلْمُكَذِّبِينَ. وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ ارْكَعُوا لَا يَرْكَعُونَ. وَيْلٌ يَوْمَئِذٍ لِّلْمُكَذِّبِينَ. جھٹلانے والوں کے لیے بہت برا انجام ہے. فَبِأَيِّ حَدِيثٍ بَعْدَهُ يُؤْمِنُونَ. قرآن کے بعد پھر وہ کون سی بات ہے جس کو سن کے یہ ایمان لائیں گے؟ اس پہ سورت ختم ہو چکی ہے. فَبِأَيِّ حَدِيثٍ بَعْدَهُ يُؤْمِنُونَ. قرآن کے بعد آخر وہ کون سی بات ہے جسے پڑھ کے سن کے یہ ایمان لائیں؟ ہدایت کی آخری کتاب صرف قرآن کریم. احادیث کو درجہ قرآن کریم کی وجہ سے حاصل ہے کہ وہ قرآن کریم کی تشریح ہے. اللہ اکبر. اللہ کہہ رہے ہیں وہ جو قرآن سن کے پڑھ کے پھر بھی نہ مانے وہ کم مانے گا، کبھی بھی نہیں مانے گا. اللہ کی ذات ہمارے دلوں کو اتنا نرم کر دے کہ قرآن اترتا چلا جائے. اللہ ہمارے دلوں سے زنگ کو دور کر دے. اللہ تعصب کی اینک اتار کے قرآن کو پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے. پھر انشاءاللہ قرآن سمجھ میں آیا ہی آیا. جب قرآن سمجھ میں آیا پھر فلاح دارین کے دروازے کھلتے چلے جائیں گے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.